नमस्कार, आदाब। मैं हुसाइमा और आप देख रहे हैं कश्मीरनामा। भारत और पाकिस्तान के बनते बिगड़ते रिश्तों के दरमियान हुर्रियत के लीडरों को पाकिस्तान से बुलावा आया है, लेकिन पाकिस्तान में बैठे जिहाद काउंसिल के सरबराह सैयद सलाहुद्दीन रियासत के पंच और सरपंचों को धमका रहे हैं। कल तक अलगाववादी और दहशतगर्द तंजीमें पंच और सरपंच के चुनाव को ये कहकर खारिज कर रही थी कि ये देही इलाके के लोगों के मसले के हल के लिए उनका निजी फैसला है, लेकिन आज अचानक अवामी नुमाइंदों को निशाना बनाया जा रहा है। इस बीच जम्मू कश्मीर पंच और सरपंच एसोसिएशन ने जोर देकर कहा है कि वो दहशतगर्दों की धमकी से खौफजदा नहीं होते हैं। उनकी शिकायत सिर्फ अपनी हुकूमत से है। पेश है एक रिपोर्ट। जमहूरियत की जीत का जश्न अभी खत्म नहीं हुआ कि दहशतगर्दों की धमकियों और कार्रवाइयों ने रियासत के पंच और सरपंचों को खौफजदा करने की कोशिश शुरू कर दी है। पिछले महीने में 1 दर्जन से ज्यादा सरपंचों को दहशतगर्दों ने हलाक किया है। इस खौफ के बीच हिज़्ब के सरगना और यूनाइटेड जिहाद काउंसिल के चीफ सैयद सलाहुद्दीन ने देही इलाके के अवामी नुमाइंदे को एक बार फिर धमकाया है। ये वही सलाहुद्दीन है जिन्होंने हुर्रियत के लीडरान से सुर मिलाते हुए पंचायती चुनाव में लोगों की भारी भागीदारी को ये कहकर खारिज कर दिया था कि ये मकामी मसाइल के हल के लिए अवामी फैसला है। फिर उसी अवामी नुमाइंदे को निशाना बनाना सीधे सीधे अवाम को नजरअंदाज करना है। सैयद सलाहुद्दीन की इस धमकी को अवामी नुमाइंदे ने सिरे से खारिज किया है। लोगों का मानना है कि अलहदगी पसंद ये तय नहीं कर पा रहे हैं कि उनका रास्ता क्या है। In terms of what Sayyid Salahuddin has said regarding the Panchayati Raj institutions, unfortunately his own tune is changing. If I remember correctly, after the first few phases of elections, he was the one who said that there will be no threats made to panches and sarpanches, and this election can go ahead without any sort of threat. I don't know now why he has suddenly jumped on this bandwagon of issuing threats. As far as we are concerned, we are geared up to deal with any eventuality from time to time. पाकिस्तान की आर्मी के टेंट में बैठने वाले शख्स से जम्मू कश्मीर का सरपंच और पंच अब डरने वाला नहीं है। हम ये कहना चाहते हैं कि सैयद सलाहुद्दीन को आज अखिल भारतीय गुजर महासभा की तरफ से चैलेंज है कि अगर वो सही रिप्रेजेंटेटिव है जम्मू कश्मीर का, तो वो कश्मीर के अंदर आके दिखाए और अपने आप को जस्टिफाइड करवाए कि मैं यहाँ का रिप्रेजेंटेटिव हूँ। जो शख्स जिसको यहाँ के लोगों ने रिजेक्ट किया हो, जिसको यहाँ के लोगों ने उसकी बाइकआउट कॉल्स को रिजेक्ट किया हो, और वो आज फिर शख्स के कि जम्मू कश्मीर में बाइकआउट को आम करो। गवर्नमेंट की तरफ से एक बयान आया ऑनरेबल सीएम से कि रात का गश्त जब कमांड काउंसिल की मीटिंग हुई वहाँ पर श्रीनगर में, तो उसमें उसने कहा कि रात का गश्त ये पॉसिबल नहीं है कि मतलब हम 33,000 5 सरपंचों को इंडिविजुअल सिक्योरिटी फराहम करेंगे। उसमें उसने कहा कि रात का गश्त बढ़ा दिया जाएगा, वो किया जाएगा, ये किया जाएगा। थोड़ा सा रुक गया और उसके बाद अब कुलगाम में वाक़ा हुआ, सोपोर में वाक़ा हुआ। पिछले 1.5 साल से अपने इख्तियारात के लिए जद्दोजहद कर रहे जम्मू और कश्मीर के पंच और सरपंच रियासत के 30,000 से ज्यादा अवामी नुमाइंदों को एक मंच पर लाए हैं। जम्मू कश्मीर पंच और सरपंच एसोसिएशन ने सरकार के भेदभाव को सबसे बड़ी रुकावट माना है। एसोसिएशन का मानना है कि वो दहशतगर्दों की धमकी से अब खौफजदा नहीं होते हैं। उनके पास अवाम की ताकत है, लेकिन पंच और सरपंचों को इस बात का अफसोस है कि हुकूमत ने उन्हें अपने ही गांव, अपने ही समाज में बेगाना बना दिया है। पूरे मुल्क में 73वीं आईनी तरमीम के मुताबिक पंच और सरपंचों को इख्तियारात और फंड मिले हैं, लेकिन रियासत के पंच और सरपंचों को न तो फंड मिल रहे हैं और न ही कोई इख्तियार। पंच और सरपंचों का मानना है कि मुल्क के ग्राम सभा, विधानसभा और लोकसभा अवामी मसाइल के हल के लिए सबसे अहम है, लेकिन रियासत में ग्राम सभा के किरदार को नजरअंदाज किया जा रहा है। कश्मीर के आप तंगडार से लेकर अपने लखनपुर तक जम्मू कश्मीर के 33,000 पंचों सरपंचों की ये इलेक्टेड उनकी एक ऑर्गेनाइजेशन है।
میں سب سے پہلے اس چیز کے لیے آپ کا خاص کر یہ شکریہ ادا کرتا ہوں، اس کو اپریشیٹ کرتے ہیں جو ہمارے کشمیر نامہ پروگرام چلتا ہے عکس پرواز کے تحت. اس کے اندر پنچایتوں کے ایشوز کو آپ نے ہائی لائٹ کیا، مختلف قسم کی پرابلمز بینگ فیسڈ بائی پنچایتس، گراس روٹ لیول کی پرابلمز جو ہیں وہ ہم دیکھتے رہتے ہیں، کیونکہ دیہی علاقوں میں آپ کو پتہ ہے کہ صرف دوردرشن کی اپروچ ہے اور وہاں پر کسی قسم کے پروگرام دیکھے جاتے ہیں. اور جب یہ دیہی علاقوں کے متعلق پروگرام ہو تو ظاہر سی بات ہے یہ جو پنچایت باڈیز ہیں یہ تو دیہی علاقوں کی ہیں، رورل ایریاز کی ہیں، تو ہمارا قدرتی بنتا ہے اس پروگرام کو دیکھنا. تو پھر جب پروگرام ہی ہمارے متعلق ہوں ہم اس کے لیے آپ کی جتنی بھی ستائش کریں، جتنی بھی اس پروگرام کی تعریف کریں وہ بہت کم ہے. دیکھا جائے تو لوک سبھا، ویدھان سبھا اور گرام سبھا یہ تینوں ریپریزنٹیٹو ہیں، اور سبھی نے کہا کہ سب سے ٹف کنٹیسٹ جو ہوتا ہے گرام سبھا کا ہوتا ہے، پنچایت الیکشن کا ہوتا ہے. جنہوں نے اتنی مشقت سے، اتنی مشکل سے اور جموں کشمیر کے حالات میں جنہوں نے یہ الیکشن کنٹیسٹ کیا، ان کے بدلے میں آج آپ دیکھیے سرکار میں اپنا جو انہوں نے ابھی ریسنٹلی ایم ایل اے جو ہمارے ہیں یہ 87 لوگ ہیں، یہ ایسا کیوں سوچتے ہیں کہ پنچ سرپنچ ان پہ حاوی ہو جائیں گے، ان کو ادھیکار دے دیے؟ تو ایسا کچھ نہیں. باقی دوسری اسٹیٹوں میں تو جو 73rd امینڈمنٹ ہوا ہے اس کے مطابق جو ساری باتیں ہو رہی ہیں، لیکن بدقسمتی ہے ہماری گورنمنٹ جو ہے اس کو نہیں لاگو کر رہی ہے. 33 سال کے بعد ریاست میں پنچایتی راج نظام پوری دنیا کے لیے ایک بحث کا موضوع تھا. جمہوریت کی اس شاندار قواعد کی سبھی نے تعریف کی تھی، لیکن 1.5 سال بیت جانے کے بعد اگر وادی کے دیہی علاقے آج بھی مرکز کی مختلف اسکیموں سے دور ہیں تو اس پر افسوس ہی کیا جا سکتا ہے. وزیر اعظم کی درجنوں فلیگ شپ اسکیم اور وزارت دیہی ترقی کا سیدھا رابطہ پنچایتوں سے ہوتا ہے. ملک کی تمام بااختیار پنچایتوں نے اپنے علاقوں کی تصویر بدل لی ہے، لیکن ریاست کے عوام نے آج اپنے نمائندوں سے سوال پوچھنا بھی چھوڑ دیا ہے. وجہ پنچایتی راج نظام میں 2 سطح کے چناؤ ہونے ابھی باقی ہیں، تو حکومت کی طرف سے یہ فیصلہ کیا جانا باقی ہے کہ پنچ اور سرپنچوں کو کس محکمے کے ساتھ جوڑا جائے اور کون سے اختیارات دیے جائیں. جموں کشمیر میں پنچایتی انسٹیٹیوشنز کے بارے میں اس بات میں کوئی شک نہیں ہے کہ ریاست جموں کشمیر کے اندر 2011 میں پنچایتی چناؤ ہوئے. آپ کو ایک بات یاد رکھنی چاہیے کہ یہ نان پولیٹیکل بیسس پر ہوئے تھے، نان پارٹی بیسس پر چناؤ ہوئے تھے. لوگوں نے 90% آپ لوگوں کا میڈیا جو ہے پورا نیشنل میڈیا اس چیز کا گواہ ہے، دنیا نے دیکھا، لوگوں نے پارٹیسپیٹ کیا. پارٹیسپیٹ اس وجہ سے کیا تھا، ہم آپ کو یہ بتانا چاہتے ہیں اس میں کسی پولیٹیکل پارٹی کی کوئی کنٹریبیوشن نہیں. آج اگر کوئی کلیم کرے جب کسی پولیٹیکل پارٹی کے آپ یہ کہیے کہ اس کے مینیفیسٹو پر ہم نے الیکشن ہی نہیں لڑا، جب کوئی پولیٹیکل پارٹی انوالو ہی نہیں تھی تو ظاہر سی بات ہے انہوں نے کمپین بھی نہیں کی. یعنی لوگ خود جمہوریت کی طرف لوگوں کی اتنی اٹریکشن تھی کہ لوگ خود نکل آئے بغیر کسی کے کہنے کی وجہ سے. یہ میں اپنے حلقے کی مثال نہیں دے رہا ہوں، یہ میں اوورال اسٹیٹ کی مثال دے رہا ہوں جو آپ کے سامنے بھی ہے، آپ کے میڈیا کوریج بھی ہوئی ہے اس کی، کہ 80 سے 90% لوگ حصہ لے رہے ہیں. اگر آپ نے دیکھا ہوگا یہاں اسمبلی الیکشن ہو رہے ہیں تو گورنمنٹ بڑا چڑھا کر پیش کرتے ہیں، 40 سے 45%، 40 سے 50% ووٹ ہوئے ہیں، تو وہ اسمبلی الیکشن میں یا پارلیمنٹ الیکشن میں ہوتے ہیں. تو یہ ڈیموکریٹک بلیف نہیں ہے لوگوں کا کہ 80 سے 90% ووٹوں میں حصہ لینا ہے، تو لیا ہے انہوں نے، تو یہ ڈیموکریٹک بلیف نہیں تو اور کیا. سطح میں عام لوگوں کی بھاگیداری بڑھا کر ترقی کی گاڑی کو تیز کیا جا سکتا ہے. ظاہر ہے سطح میں لوگوں کی بھاگیداری بڑھانے کا پنچایتی راج نظام سب سے بڑھیا تجربہ ثابت ہوا ہے. دیہی علاقوں کی ضرورتوں اور ان کے مسائل کا شہروں کے ساتھ موازنہ نہیں کیا جا سکتا. ریاست کے ہر شہر میں بڑھتی آبادی کے بوجھ نے بنیادی سہولتوں کو چھوٹا کر دیا ہے، لیکن ان کے پاس اپنے نمائندے نہیں ہیں. مقامی سطح پر چناؤ نہیں ہوئے ہیں تو بلاک کمیٹی سے لے کر ڈسٹرکٹ بورڈ کا چناؤ ہونا ابھی باقی ہے. سوال یہ ہے کہ کیا ان چناؤوں میں دہشت گردوں کا خوف
बड़ी रुकावट है? जवाब शायद नहीं होगा। हुकूमत की कई मुश्किलें आज 3 सतही पंचायत को वजूद में लाने के बाद खत्म हो सकती हैं। सबसे बड़ी बात यह है कि उमर अब्दुल्ला लोगों की भागीदारी बढ़ाकर करप्शन पर काबू पा सकते हैं। यानी 33,000 अवामी नुमाइंदों को साथ लेकर हुकूमत रियासत में एक नई फिजा कायम कर सकती है।